بیٹی ہے دل میں جگہ دو بہن ہے دل میں جگہ دو بیوی ہے دل میں جگہ دو کیونکہ اس کی ماں حوا کو اللہ نے آدم کے دل سے پیدا کیا یمن دیو عزت پتھیو توقع اوزن بینن دیدن لک عزت یوس جوان قولن عزت دی ہمشیر عزت کے کالجن یونیورسٹی میں گلین تو کوچن میں وہ سر اٹھا کے چلے کیونکہ اس کی بہن کی طرف بھی کوئی آنکھ اٹھا کے نہیں دیکھ سکتا جرت نہیں ہوگی آزما کے دیکھ لو اگر وہ اب دلدلس مزد یتن جو پھسن پھر آپ کے ایمان کی خیر قرآن پاک اس میں جو اکھ سورہ یتنا ہو جو سورہ لقمان کیا سناو یہ اس رد دانہ